بار الخلائق أجمعين وباعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على العبد المعيد والرسول المسدد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توءا وتمتئه فيها طويلا وحبلنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينهم حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ऐज़ान मोहतरम अज़ादारान सैयद शहदा हयात तैयबा के सिलसिले से आज हमारी नवी गुफ्तगू के गुफ्तगू यहाँ तक पहुँची कि खिदमत में आपकी अर्ज़ किया कि हयात तैयबा यानी एक कामयाब ज़िंदगी है और वो ज़िंदगी है कि जो दस्तूरात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमें हासिल होती है एक कामयाब ज़िंदगी चाहना हर इंसान चाहता है फितरत इंसान में है लेकिन इस फितरी तकाजे को पूरा करने के लिए इंसान दर दर भटकता रहता है क्या आपकी खिदमत में अर्ज हुआ दलाइल के साथ कि क्यों वो वाहिद रास्ता वो वाहिद दरवाज़ा जो हमें हयात तय्यबा यानी एक ऐसी ज़िंदगी जो कामयाब ज़िंदगी है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की है और उसके अलावा इंसान जहाँ कहीं भी जाता है मुमकिन है कुछ हिस्सा उसे हासिल हो जाए लेकिन कंप्लीट पिक्चर उसे सिर्फ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दरवाजे से हासिल हो सकता है इसलिए कि वो मुत्तसिल वही है वो मुत्तसिल परवरदिगार मुताआ से जो खाले के हस्ती है जो खाले के कायनात है आपकी खिदमत इसी तरीके से अर्ज हुआ कि परवरदिगार मुताआ ने सूरह नहल की जिस आयत को हम बार बार हर रोज जो है तकरार कर रहे हैं सूरह नहल की आयत नंबर 97 कि उसमें खुदा तआला फरमाता है कि अगर तुम चाहते हो वो कामयाब जिंदगी तक पहुंच जाओ तो तुम्हें चाहिए कि सबसे पहले अमल सालेह अंजाम दो फिर अमल सालेह के सिलसिले गुफ्तगू अर्ज की आपकी खिदमत में कि सबसे पहले अमल सालेह के लिए इल्म शर्त है इल्म होना चाहिए दो नियत होनी चाहिए और कंटिन्यूटी होनी चाहिए कि आधे रास्ते से शैतान हमारे रास्ते को बदल न दे साथ ही साथ ये भी अर्ज हुआ कि उस ईमान अमल सालेह के साथ साथ शख्स का मुमिन होना भी जरूरी है और मुमिन के लिए शर्त ईमान विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है लेकिन जिस जैसे जैसे इंसान के अंदर ये शर्त आती जाती है उसके साथ उसके आसार भी आने चाहिए
اور آثار کے سلسلے سے بہت ساری چیزیں موجود ہیں احادیث میں, لیکن ایک حدیث جو آپ کی خدمت میں پیش کی امام سجاد علیہ السلام سے کہ جس کے اندر امام وہ جگہ پر کہ جہاں پر ہر روز انسان جو ہے اپنے آپ کو چیک کر سکتا ہے کہ اس کے اندر ایمان کس لیول تک ہے یا کس قدر اس کے اندر روشن ہے, وہ آپ کی خدمت میں عرض کی کہ پانچ علائم تھی کہ جو گزر چکی ہیں. پھر گزشتہ مجالسوں میں گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ پروردگار متعال انسان کو عطا کرتا ہے نعمتیں, کبھی یہ نعمت ظاہری ہوتی ہے کبھی یہ نعمت جو ہے باطنی ہوتی ہے. نعمت ظاہری وہ جو ہمیں جو ہے اپنی آنکھوں سے دکھائی دیتی ہے, ہمارے سینسز اس کو پرسیو کر سکتے ہیں. نعمت باطنی وہ نعمت ہے کہ جو ظاہر میں انسان کو نہیں دکھتی ہے لیکن انسان کا دل اس سے ریلیٹڈ رہتا ہے, اور جیسے جیسے یہ نعمت باطنی اس کے اندر آتی رہتی ہے دنیا کی ظاہری نعمتیں اس کے لیے ڈی ویلیو ہو جاتی ہے, مگر یہ کہ اس نعمت کو وہ خدا کے راستے پر خرچ کرے. اگر خدا سے ہٹ کر وہ خرچ کر رہا ہے تو اس نعمت جو ہے بدل کے نقمت میں تبدیل ہو جاتی ہے, یعنی وہ چیزیں جو خدا نے قرار دی تھی اس سے نزدیک ہونے کے لیے تبدیل ہو جاتی ہے کہ اس سے دور ہو جائے, خدا سے دور ہو جائے, راستے کو بھٹک جائے. آج کی مجلس میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا ہے اس آیت کا کنٹینیوشن, والا نجزیان نہ ہوں, کہ اگر انسان جو ہے عمل صالح انجام دیتا ہے فرق نہیں کرتا مومن ہو, فرق نہیں کرتا ہے کہ عورت ہو یا مرد ہو, اگر عمل صالح انجام دے رہے ہیں اور مومن ہے ان کے اندر ایمان پایا جاتا ہے ہم انہیں حیات طیبہ عطا کریں گے اور انہیں اجر عطا کریں گے. دیکھیں پروردگار متعال اپنے اجر کو عطا کرتا ہے, ہر انسان پر عطا کرتا ہے. انسان کا اجر, اجر کا دوسرا معنی جو ہے نعمت ہے جو پروردگار متعال ہر انسان کو دیتا ہے, لیکن کیا ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں جو ہے انسان کو کچھ نعمتیں کم ملتی ہے اور وہیں ہم دیکھتے ہیں دوسرے لوگوں کو نعمتیں زیادہ عطا ہوتی ہے. البتہ نعمت کی بات ہو رہی ہے نہ نقمت کی. ممکن ہے انسان کے پاس جو بہت ساری چیزیں ہو لیکن وہ نعمت نہیں ہوتی, وہ اجر نہیں رہتا ہے بلکہ عذاب رہتا ہے, بلکہ اس لیے اسے دیا جاتا ہے تاکہ دنیا میں وہ اپنے عیش و اعمال پورا کر دے, وہ مقام حقیقی کے جہاں پر انسان اس کے بعد جہنم ہے وہاں تک پہنچ جائے اور پھر اپنے راستے کو ادامہ دے. اس نعمتوں کی بات نہیں ہو رہی ہے بلکہ وہ نعمتیں جو پروردگار انسان کو عطا کرتا ہے کہ جس کے جو خدا کی راہ میں وہ خرچ کرتا ہے اس کے بارے میں گفتگو ہے کہ پروردگار متعال اپنی رحمتوں کو جاری رکھتا ہے. خدا فرماتا ہے بے شک ہم انہیں عطا کریں گے, خدا کی عطا میں کمی نہیں ہے بلکہ ہمارے لینے کے اندر کمی ہے. اب دیکھیں ایک بار حضرت یوسف جب عزیز مصر بن جاتے ہیں تو جبریل ان کے پاس آتا ہے, عرض کرتے ہیں یا نبی اللہ, وہاں پہ ان کے جو کام جو کر رہے تھے, کہا کہ اس بچے کو دیکھا آپ نے جو جوان ہو گیا ہے؟ ہاں ہاں. کہا تم اسے جانتے ہو؟ نبی نے کہا نہیں میں اسے نہیں جانتا, اتنی بڑی حکومت ہے کس کس کو میں جانوں گا, میں نہیں جانتا اسے. حضرت جبرائیل نے کہا کہ یہ وہی شخص ہے کہ جب تمہارے اوپر زلیخا نے تہمت لگائی تھی اور پھر جب پروردگار نے حکم دیا تھا کہ بچے سے پوچھا جائے جواب کے لیے, تو وہ بچہ جس نے گواہی دی تھی یہ وہی بچہ ہے کہ جو آج مشکل میں ہے. تو حضرت یوسف کو تعجب ہوا, اچھا یہ وہی بچہ ہے. تو پھر اس نے جو ان کو اپنے کیسل میں بلایا, ان کی بہت خاطرداری کی اور اچھے سے ان کو رکھا, ان کو جو دنیاوی نعمتیں عطا کی اور بہت ہی اچھے سے ان کو ٹریٹ کرنے لگے, اس کے بعد سے اپنے دربار میں جگہ دی. کچھ ایام گزرے, پھر سے حضرت جبریل آتے نبی خدا کے پاس اور اس ٹائم مسکراتے ہوئے آ رہے. تو حضرت یوسف نے پوچھا اے جبرائیل تم کیوں مسکرا رہے ہو؟ کیا میں نے اس بندے خدا کی, وہ بچہ جو جس نے میری حق میں گواہی دی تھی, اس کی خاطرداری میں کوئی کمی رکھ دی ہے؟ تو حضرت جبریل فرماتے یا نبی اللہ میں اس بات پر نہیں مسکرا رہا ہوں, آپ نے بہت اچھے سے خاطرداری کی, لیکن میں اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ وہ بندہ کہ جو جلوہ یہ کرم الہی ہے کہ جو مینیفیسٹیشن کا ایک انسٹنس ہے پروردگار کا, وہ اس کے اس شخص کے لیے کہ جس نے اس کے حق میں گواہی دی تھی اس قدر مہربان ہو گیا ہے, تو وہ خداوند متعال کہ جس کی صفات عین ذات ہے وہ اپنے بندگان کے ساتھ کتنے مہربانی سے پیش آئے گا. وہ بندہ جو اس پوری زندگی خدا کے لیے خرچ کر دیتا ہے وہ کس قدر اس سے مہربانی سے پیش آئے گا, وہ کس قدر اسے عطا کرے گا. تو دیکھیں خداوند متعال کی عطا میں کوئی مشکل نہیں ہے. دیکھ خدا کرم کا دریا ہے, ہر انسان اپنے حساب سے جا کے وہاں سے فائدہ اٹھاتا ہے. تو
तो इंसान को चाहिए कि सबसे पहले अपने ज़र्फ़ को, अपनी कैपेसिटी को बड़ा करे और फिर परवरदिगार मुतआल उसके अंदर अता करता है। अब देखिए जब बारिश आती है तो सब जगह बारिश गिरती है, लेकिन ओशन की कैपेसिटी कहाँ पर और एक जग और एक ग्लास की कैपेसिटी कहाँ पर? कतअन वो ओशन जो है परवरदिगार की बारिश को ज्यादा अपने अंदर समेट लेगा कंपेयर टू एक ग्लास और एक जग के। उसी तरीके से अगर हम चाहते हैं कि हम भी परवरदिगार मुताल की नेमतों से फायदा उठा सके तो हमें चाहिए कि सबसे पहले हम आए अपने ज़र्फ को पूरा बड़ा करें, अपनी कैपेसिटी को बड़ा करें, फिर इंशाल्लाह जो है परवरदिगार मुताल अपनी नेमतों से उससे नवाजता है। बहुत सी अवकात इंसान को जब परवरदिगार अता कर देता है तो उसके रास्ते से दूर हो जाता है। अब देखिए कितनी बार ऐसा हो कि हमने कहा खुदा से परवरदिगार हम इस एग्जाम में अगर पास हो गए तो हम फला करेंगे, अगर हमें ये जॉब मिल गई तो हम ये करेंगे, हमें ये पोस्ट मिल गई तो हम ये करेंगे, कितने ऐसे वादे करते परवरदिगार मुताल से। और जब दुआ कबूल हो जाती है तब आहिस्ता आहिस्ता इंसान जो अपने वादे को भूल जाता है, इसका मतलब यह है कि वो दुआ जो कर रहा था दुआ नेमत के सिलसिले से खुदा ने उसे अता भी की, लेकिन इंसान जो है अपनी दिली ख्वाहिशात की वजह से, अपनी मुश्किलात की वजह से, अपने गुरूर और तकब्बुर की वजह से वो हदफ भूल गया और ये चीज जो उसे खुदा तक नजदीक लेके जाने वाली थी वही चीज उसे दूर कर देती है। शख्स आता है अमीर कायनात अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पास, एक बार सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, और अर्ज करता है कि या अली मैंने एक कर्ज लिया हुआ है और कर्ज कर्ज को चुकाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, आप कुछ मदद कर दे। तो इमाम ने कहा कि ठीक है वहां पे ईंट दिख रही है तुम्हें वो ले आओ। शख्स ईंट लेके जाते हैं, ईंट लेकर जो है इमाम को दे देता है, इमाम ने उसे सोने में तब्दील कर दिया ताकि ये लो और जो है अपना देन भी अदा कर दो, अपना कर्ज भी अदा कर दो और बाकी जो तुम्हारे लिए रख देना। तो शख्स ईंट को तोड़ता है और कहता है कि मौला मुझे इतनी सी ईंट काफी है मेरा कर्ज अदा करने के लिए। तो मौला ने कहा कि बाकी भी रख दो बाद में काम आएगी। कहा कि मौला आप मुझे अपने दरवाजे से दूर करना चाहते हैं, अगर मुझे कल भी जरूरत पड़ेगी तो कल मैं फिर आपके दरवाजे पे आऊंगा, इसलिए कि ये दरवाजे के अलावा कोई दर नहीं है, अगर आप मुझे अभी दे देंगे मुमकिन है कि मैं कल जो है आपके पास ना आऊं, लिजा मैं ऐसा काम नहीं करना चाहता, लिजा जितनी जरूरत है आज की मुझे उतना ही मैं आपसे लूंगा। शख्स जाके अपने कर्ज को अदा कर देता है। देखिये कई बार ऐसा होता है कि इंसान एक नेमत तो चाहता है लेकिन दरवाके उसके लिए वो चीज बुरी होती है। आयत में भी आया कि आसान तो है पूछा वह कर हूं लकुम, बहुत सी बार तुम ऐसी चीज चाहते हो हालांकि वो चीज तुम्हारे लिए बुरी होती है, लिजा खुदा उसे अता नहीं करता है इसलिए कि पता है कि आइंदा इसका जो है खराब हो जाएगा। और बहुत सी ऐसी होती है तुम चाहते तुम नहीं चाहते हो, तुम्हें जाहिर में बुरी लगती है, वह ऐसा अंतक रहू शय वह खैर हूं लकुम, बहुत सी बार ऐसा होता है कि तुम एक चीज को चाहते हो तुम्हें लगता है कि बहुत अच्छी है लेकिन दरवाजे तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होती है। एक नाबीना शख्स अंधा शख्स आता है रसूल के पास और अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मैं अंधा हूँ नाबीना हूँ अब दुआ कर दे कि मुझे शिफा मिल जाए। पैगंबर कहते ठीक है मैं दुआ कर दूंगा लेकिन क्या तू ये जानना चाहता है कि अगर तू अपनी जिंदगी इसी मुसीबत के साथ इसी मुश्किल के साथ गुजार देगा तो तुझे क्या क्या आता होगा? नहीं मुझे नहीं पता फरमा दे मुझे। तो इमाम फरमाते हैं कि अगर तू इसी हालत में जाता है तो तुझे जन्नत में क्या क्या दर्जात मिलेंगे। इमाम रसूल खुदा उसके लिए पूरी तरह से बयान करते हैं। जब रसूल खुदा ने खत्म की तो शख्स कहता है या रसूल अल्लाह अगर करार है इस मुसीबत के मुकाबले में अगर मैं सब्र करूं तो परवरदिगार मुताल इतना सारा मुझे अता करेगा तो आप मेरे दुआ ना करें मैं ऐसे ही अच्छा हूं। लिजा जरूरी है कि इंसान पहले अपने जर्फ को पहचाने कि उसका जर्फ कितना है, कितना तहम्मुल कर सकता है, उसकी कैपेसिटी नेमत को रिसीव करने के लिए कितनी है। शख्स आता है छठे इमाम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के पास और अर्ज करता है कि या अपने रसूलल्लाह मुझे आप इसमें आजम सिखा दे। इसमें आजम वो अस्माए पर परवरदिगार के जैसा आपको पता है कि वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना परवरदिगार मुताल के बहुत सारे नाम हैं और एक इसमें आजम है, उन नामों में से कुछ नाम ऐसे है कि ऐसे नाम है कि अगर खुदा अगर इंसान जो उन नाम का वास्ता देकर परवरदिगार से मांगे तो हतमन कबूल होती है, उसकी दुआ कभी रिजेक्ट नहीं होती है। आया और अर्ज करता है कि अपने रसूलुल्लाह मुझे इसमें आजम सिखा दे।
हाँ कि तुम तैयार नहीं हो अभी मैं तुम्हें सिखाने में, हमारे पास है देने में, हमें कोई हरज नहीं, हम बखील नहीं, हम कंजूस नहीं है, तुम्हारे अंदर वो सलाहियत अभी नहीं है कि तुम इसे सीख सको। तो कहा नहीं अपने रसूलुल्लाह, मुझे लगता है मैं तैयार हूँ, आप मुझे सिखा दें। तो कहा ठीक है, एक काम करना, अगर तुम उस काम को अंजाम देते हो तो मैं तुम्हें सिखा दूंगा। खुश, इंशाल्लाह बताइए। तो कहा कल जाना फलाम ब्रिज के पास, और वहां पर सिर्फ देखना क्या होता है, कुछ करना नहीं, सिर्फ वहां पर देखो कि क्या होता है, जो होता है मुझे आके बयान करना। ठीक है, अगले दिन ये पहुंच रहे ब्रिज के पास जहां पे इमाम ने कहा था। देखा कुछ हो नहीं रहा अभी, तो कुछ सन्नाटा है। कुछ वक्त के बाद जो है एक बूढ़ा आदमी लकड़ियां लेता हुआ उस ब्रिज पर क्रॉस कर रहा है। जब वो क्रॉस कर रहा है तो पीछे से एक जवान इंसान घोड़े पे सवार हुआ, उसी ब्रिज पर क्रॉस करना चाह रहा हो भी, और ये जवान जो है जल्दी में उससे कहता है कि जल्दी चलो भाई, रास्ता खोलो। तो वो शख्स कहता है कि मैं बूढ़ा इंसान हूं, मेरे पास इतना सामान है, मैं इससे तेज नहीं चल सकता हूं। तो बहरहाल जवान था, जवानी के गुरूर में उसने उस बूढ़े को धक्का मार दिया, वो बूढ़ा गिर जाता है और ये जो है रद्द हो जाता है। अब शख्स को गुस्सा भी आया, लेकिन इमाम ने कहा था सिर्फ देखना कुछ करना नहीं। तो शख्स जो है देखता है, फिर इमाम के पास आता है और कहता है कि अपने रसूलुल्लाह आपने जहां पे कहा था मुझे जाने के लिए, मैं वहां पर गया था, लेकिन वहां पर एक ऐसा जुल्म देखा मैंने कि मैं कुछ करना चाहता था, लेकिन आपने कहा कुछ नहीं करना, इसलिए मैंने कुछ नहीं किया। कहा तुमने क्या देखा? कहा कि मैंने ये देखा कि एक बूढ़ा इंसान लकड़ियां लेकर जा रहा था, उसके पीछे एक जवान इंसान घोड़े पर जा रहा था, और उसने इस बूढ़े से कहा जल्दी चलो, वो नहीं चल सका, तो उसने उसको धक्का मार के गिरा दिया। तो इमाम उससे पूछते कि ये बताओ कि अगर तू उस बूढ़े की जगह पर होता तो तू क्या करता? कहा कि मौला अगर मेरे पास, मैं अगर बूढ़े, मौला ने फरमाया कि अगर तेरे पास उस बूढ़े की जगह, तू बूढ़ा, अगर तू उस बूढ़े की जगह होता और तेरे पास इसमें आजम होता तो तू क्या करता? तो कहता है मालूम है अगर मैं उस बूढ़े की जगह पर होता और मुझे इसमें आजम भी होता मेरे पास, तो मैं ऐसा काम करता कि ये जवान कभी भी जुल्म का तसव्वुर भी ना कर सके। तो इमाम ने फरमाया यही फर्क है, वो बूढ़ा आदमी जिसे तू देख रहा था वो इसमें आजम जानता था, लेकिन साथ में ये भी जानता था कि उसे कहाँ पर इस्तेमाल करना है, वो चीजें कि जो अपनी हालत तबीयत पे चल रही है उसके अंदर बिलावजह तसर्रुफ नहीं करता था। रोजे आशूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जिन का कबीला आया, जिन ने कहा कि हम कर सकते हैं, लेकिन इमाम हम इनका काम तमाम कर सकते हैं, लेकिन इमाम ने फरमाया अगर मैं चाहूँ इनको तमाम करना तो मैं अकेला ही काफी, मुझे जिन्नात की जरूरत नहीं है। हत्ता असर आशूर जब इमाम जंग करने भी जाते हैं तभी दुश्मन के लश्कर में कोहराम बपा हो गया, तो मौला किस तरीके से जंग कर रहे हैं लिजा। लेकिन कायदा यह है कि जब तक के इंसान के हालत तबीई में जा रहा है, जो नेचुरल प्रोसेस है एक चीज का, उसके अंदर तसरुफ नहीं किया जाता है। तो इमाम ने जब उस शख्स से कहा कि देखो ये फर्क है उस शख्स के अंदर कि जिसके अंदर जरफियत है, कैपेसिटी है कि उसके पास इसमें आजम है, लेकिन दुनिया वाले अगर जुल्म कर रहे हैं तो वो नॉर्मल प्रोसीजर से खारिज नहीं होता है, वो जुल्म सहता है इसके बावजूद कि उसके पास इसमें आजम है। तो शख्स कहते हैं मौला आप सही कह रहे हैं, मेरे अंदर वाकई सरफियत नहीं थी, मेरे अंदर वाकई कैपेसिटी नहीं है, लिजा आप मुझे ना सिखाए, आप मुझे इल्म ना सिखाए। खुद इंसान अपनी जरफियत को पहचाने पहले कि उसके अंदर जर्फ कितना है, भरा हुआ है, खाली है, बड़ा है, छोटा है, खुद एक बार अपना चेक करे कि मेरे अंदर कितनी सलाहियत है कि अगर कल उठ के मैं जो खुदा से मांग रहा हूँ मुझे मिल जाए तो आया मैं खुदा का शुक्र अदा करूंगा या उसे दूर हो जाऊंगा। सवाल इंसान अपनी कैपेसिटी को कैसे बढ़ाए, अपने ज़र्फियत को किस तरीके से इंसान बढ़ा सकता है? तो आयत फरमाती है इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अगर इंसान शुक्रगुजार बन जाए लअज़ीदन्नकुम तो हम उसको ज्यादा कर देंगे। तवज्जो की आपने, बहुत सारे इस आयत को इस तरीके से तर्जुमा किया जाता है कि जो एग्जैक्ट नहीं है, सही है लेकिन एग्जैक्ट नहीं है, कहते हैं कि जो है अगर तुम शुक्र करोगे तो नेमत ज्यादा हो जाएगी,
معمولا اس طریقے سے بیان کر, لیکن آیت فرما رہی ان شکرتم لازیدنکم, یہ نہیں کہا ان شکرتم لازیدن نعمتکم, یہ نہیں کہا کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو ہم تمہاری نعمتوں کو بڑھا دیں گے, نہیں کہا اگر تم شکر کرو گے تو ہم تمہیں بڑھا دیں گے, تمہاری ظرفیت کو بڑھا دیں گے. اب جب انسان کی ظرفیت بڑھ جاتی ہے تو پروردگار متعال کی رحمت آٹومیٹکلی اس کے اندر آنے لگتی ہے, تو ضروری ہے کہ انسان اپنی ظرفیت کو بڑھائے. بہت چوغت انسان کو جب پروردگار متعال نعمت سے نوازتا ہے, ایک اگر فرض کریں اگر ایک گلاس کے اندر تھوڑا پانی ہے, آدھا پانی ہے, پونا گلاس پانی ہے, تو انسان بجائے اس کے اس کا شکر ادا کرے یہ کہتا پروردگار وہ جو خالی ہے اس کو کیوں خالی رکھا ہے. اگر آدھا گلاس پانی ہے تو انسان بجائے اس کے کو شکر کرے پروردگار تیرا شکر ہے کہ آدھا گلاس پانی دیا, دوسرا گلاس بھی بھر دے, دعا کرے, فوراً کہتا پروردگار وہ آدھا جو نہیں دیا ہے وہ کیوں نہیں دیا مجھے. یا اگر انسان کو پونا گلاس ہو, پونا گلاس نہیں دیکھتا ہے بلکہ وہ کہتا ہے کہ یہ جو خالی ہے اوپر اس کو خدا تو نے خالی کیوں رکھے, کیا تجھے مجھ سے دشمنی ہے الیاس باللہ کہ جو مجھے پورا گلاس نہیں دیا. شخص رہتا ہے آٹھویں امام امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے پاس, ایک بار صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر, اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد, فرمایا کہ مولا مجھے بہت پریشانی ہے تو آپ میری کچھ مدد کر دیں, فائنانس میں پرابلم ہے, گھر میں کچھ ہے نہیں کھانے وغیرہ کو, اتنی اچھی پوزیشن نہیں ہے میری, آپ کچھ کمک کر دے, کچھ امداد کر دے, کچھ مدد کر دے. امام نے اسے ایک انگور دیا, امام کے سامنے ٹرے میں انگور رکھی ہوئی تھی, ایک انگور اٹھا کے اسے دے دی. ہاں مولا میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جو ہے مشکلات میں گرفتار ہوں اور آپ ایک انگور دے رہے, اسے میں کھاؤں, میری بیوی کھائے, میرے بچے کھائے, کون کھائے گا اس انگور, ایک انگور کو. شخص کہہ رہا تھا کہ ایک اور شخص وارد ہوتا ہے, کہتا السلام علیکم علی ابن موسیٰ رضا. امام نے جواب دیا اور امام نے اسے بھی ایک انگور دی. کہا کیوں آئے ہو یہاں پر, کیسے ہوا یہاں پر آنا, کیسے ہوا؟ تو کہتا مولا مجھے آپ کی زیارت کا شوق ہوا تو میں آپ کی زیارت کرنے آ گیا. امام اسے ایک انگور کا پیس دیا. تو کہتا ہے بہت بہت شکریہ مولا, آپ نے تبرک دے دیا ہماری زبان میں, بہت بہت شکریہ. اس نے شکر ادا کیا تو مولا سے دو انگور دیے, دو انگوریت کا. مولا آپ کا تو کرم زیادہ ہو گیا, بہت بہت شکریہ, آپ کریم ابن کریم ہیں. جب اس نے ایسا شکر ادا کیا تو امام نے پورا بنچ دے دیا انگور کا. اب جب بنچ دیا تو وہ اور بھی شکر ادا, مولا بہت آپ کے میرے لیے بھی دیا, اپنے گھر والوں کے بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. پھر دیکھا کہ اور شکر کر رہا ہے تو امام نے پوری انگور کی ٹرے دے دی اسے اور خاکساری سے شکر ادا کرنے لگا. پھر آگے جا کے امام نے, حتیٰ روایت میں ہے کہ ایک کاغذ منگوایا جو انگور کا باغ تھا وہ بھی دے دیا اسے, تاکہ یہ بھی تمہارا. وہ شخص جو فائنانس کے مشکلات سے آیا تھا, کمپلین کر رہا تھا, شکایت کر رہا تھا, کہا مولا یہ تو آپ کی زیارت کرنے آیا تھا, اس کو کوئی مشکل بھی نہیں تھی, آپ نے اس کو اتنا سارا دے دیا اور میں جو یہاں پہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے مشکل ہے, گرفتار ہوں, پریشان ہوں, گھر میں کچھ کھانے کو نہیں ہے, آپ نے مجھے صرف ایک انگور دی. تو مولا نے یہی کہا دیکھو تم نے اس نے بھی ہم نے اس کو بھی پہلے ایک ہی انگور دی تھی, اس نے شکر ادا کیا تب ہم نے دو کیا, پھر شکر ادا کیا تو ہم نے تین کیا, پھر شکر ادا کیا تو ایک پورا بنچ دے دیا, پھر شکر ادا کیا تو ٹرے دے دی, پھر شکر ادا کیا تو پورا باغ دے دیا. اس کے اندر یہ صلاحیت تھی کہ جب وہ ایک نعمت کو دیکھتا ہے تو شکر ادا کرتا ہے. تمہارے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے, ہم نے آپ کو ایک نعمت دی, ایک انگور کا ٹکڑا دیا, بجائے اس کے کہ شکر ادا کرو کمپلین کر لے کہ پروردگار ایک کیوں دیا, دو دیتا اتنی ساری مشکلات ہیں میرے پاس, ایک سے کیا ہوگا. تو کہا کہ تیرے اندر ظرفیت نہیں ہے, تیرے اندر صلاحیت نہیں ہے کہ تجھے اور نعمتوں سے نوازا جائے, لیکن اس طرف اس کے اندر اتنی صلاحیت تھی کہ جب اس کو ایک چیز دی گئی اس کا شکر ادا کیا اس نے. اور جب شکر ادا کرتا تو پروردگار متعال فرماتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم وئن کفرتم ان عذابی لشدید. البتہ یہ صرف پہلی چیز. اچھا تو سب سے پہلے کہ انسان جو ہے شکر ادا کرے اگر چاہتا ہے کہ اس کے کیپیسٹی بڑھے, اس کا ظرف بڑھے کہ خدا نے متعلق سے اور نعمت سے نوازے, تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ انسان شکر ادا کرے. اور امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں ادنا شکر کہ سب سے چھوٹا درجہ شکر کا یہ ہے رؤیت النعمت من اللہ, کہ انسان کو جو نعمت دی جاتی ہے وہ یہ دیکھے کس کی طرف سے آیا ہے.
अगर आपके घर के बाहर एक बड़ा सा पार्सल आ जाए, गिफ्ट का डब्बा आ जाए और उसके अंदर वैसी चीज हो जो आपके काम की हो, आप एक बार इस्तेमाल करने से पहले सोचेंगे भाई किसने भेजा इसे, और अब फिर खोलने का आपने देखा कि आपकी काम की चीज है तो आप और भी ढूंढने भाई कौन था वो, उसका जाके शुक्र अदा करेंगे। नॉर्मल इंसान यही करता है कि अगर इंसान के अंदर थोड़ी इंसानियत हो तो पहले गिफ्ट को खोलने से पहले ये देखते हैं भाई कहाँ से आया है, और अगर उसके अंदर उसके काम की चीज हो तो और भी वो हो जाते कि पता चले कौन है ये जो हमारी तरफ मेहरबान होगा, उसका शुक्रिया अदा करे। तो इमाम सादिक फरमाते हैं कि अदना शुक्र रुयतुल निअमत मिन अल्लाह, कि इंसान का सबसे कम तरीन दर्जा शुक्र का ये है कि उसके पास जो नेमतें है उसी देखिए परवरदिगार मुताल से आई है। ये सिर्फ माती चीजों के बारे में नहीं है कि इंसान देखिए अगर उसके पास पैसा आ गया तो क्या खुदा का शुक्रिया, जो है एक अच्छा घर आ गया, अच्छा घाट अच्छी गाड़ी आ गई या अच्छे बच्चे हो गए तो कहे खुदा का शुक्र, नहीं, हत्ता मानवी लिहाज से हयात तय्यबा मादी लिहाज से भी रिलेटेड है, लेकिन ज्यादा उसका दिल से कनेक्टेड है कि उसका परसेप्शन क्या है दुनिया का। अगर इंसान ये सोच रहा है कि अगर उसको तौफीक हो गई नमाज पढ़ने की, अगर वो ये सोच रहा है उसे कभी तौफीक हो जाए कुरान की, ज़ियारत आशूरा की, अब वो ये सोचे कि मैंने तो इतना सारा कर दिया, ये समझ ले कि इसने अपनी नफ्स के लिए, कि शैतान का वसवसा है अगर ये कहे कि मैंने किया है। अगर मुसीबत के मुकाबले में वो सब्र कर रहा है और वो ये सोचे कि मैंने सब्र किया है, ये हयात तय्यबा की अलामतें नहीं है। आप देखिए हजरत अय्यूब के पास सारी चीजें थी, दुनिया की मातियात सारी चीजें मौजूद हजरत अय्यूब के पास, अच्छा घर था, अच्छी वाइफ थी, अच्छे बच्चे थे, खेत थी, बिजनेस सही चल रहा था, नबुव्वत थी, लोग उनको मान रहे थे, सब कुछ था। शैतान एक बार परवरदिगार से कहता है या अल्लाह तूने अय्यूब को सब कुछ दे दिया है, इसके लिए तेरा शुक्र अदा कर रहा है। कहा कि ऐसा नहीं है, कहा कि मैं इम्तिहान करना चाहता हूँ अय्यूब का, हजाओ। शैतान को इजाजत मिलती है कि हजरत अय्यूब की जाहिरी जिंदगी में तसर्रुफ करे। फैमिन आती है, सारे उसके हैवानात जो है मर जाते, बिजनेस खराब हो गया, पानी की ड्राउट हुई, खेत भी जो उसकी सूख गई, खेत भी खेती बाड़ी भी नहीं कर सकता है। आहिस्ते आहिस्ते हाथ से आते गए, उसके बच्चे भी सारे उनसे दूर हो गए, सब मर गए, हत्ता उनके अंदर बीमारी में मुब्तला हो गए। जब बीमारी में मुब्तला हो गए तो उनकी बीवी भी उनको छोड़कर चले जाती है। अब आहिस्ता आहिस्ता हजरत अय्यूब के जिनके पास सब कुछ था, आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ उनके हाथ से जा रहा है। कहा कि जो है अच्छी जिंदगी थी वो तब्दील हो गई, इतनी अच्छी जिंदगी नहीं है अभी, कुछ भी नहीं उनके पास, ना खेत है, ना हैवानात है, ना बच्चे है, ना बीवी है, प्लस बीमारी भी है। अब आहिस्ता आहिस्ता लोगों को शक होने लगा कि अगर ये वाकई नबी खुदा है तो फिर इनके ऊपर इतनी बलाएं क्यों आ रही है, इतनी मुसीबतें क्यों आ रही है इनके ऊपर। और मामूला अगर आप देखें तो जहां पर भी लोगों को रसूल की रिसालत या इमाम की इमामत के ऊपर सवाल आता था तो लोग बहुत सेंसिटिव हो जाते थे। ईद गदीर का वाकया देखे, शख्स आके कहता है कि पहले तो खुद रसूल खुदा फरमा आयत कुरान वल्लाहु यासमुका मिनन नास, कि परवरदिगार तुम्हें लोगों के शर से बचाएगा, खौफ था रसूल को कि ऐसा ना हो कि मैं ये ऐलान कर दूं और ये समझे कि जो है मैं अपनी तरफ से ऐलान कर रहा हूँ, खौफ था। और चनाचे बाद में हुआ भी, साला सालुम बेअज़ाबिन वाके के एक शख्स आया कि पूछा या रसूल अल्लाह अगर ये आपकी तरफ से है तो मैं नहीं मानता हूँ, खुदा की तरफ से तो मुझ पर अजाब नाजिल हो जाए, अजाब नाजिल हो गया। तो रसूल जिस शख्स के पास भी विलायत होती थी, इमाम हो या रसूल, बहुत सेंसिटिव थे इस मसले में कि उनके ऊपर कोई शक करे कि आया तुम वाकई खुदा की तरफ से भेजे हुए या नहीं। हजरत अय्यूब के पास जब सब कुछ चला गया, लोग शक करने लगे कि आया इनके पास वाकई रिसालत है, आया वाकई ये नबी खुदा है, अगर होते तो इनके ऊपर इतनी मुसीबतें नहीं आती, वो खुद चाहते तो दुआ कर लेते, खुदाया नबी की दुआ जो हमेशा कबूल है, दुआ कर लेते, या जो है बीमार है फौरन दुआ करते फौरन शिफा मिल जाती मौजज़े से। अब ये इतने सारे साल से मुब्तला है, उनका सब कुछ जो इतना आबाद था सब कुछ लूट गया, इसका मतलब ये कि कुछ तो अलाज़बिल्ला दाल में काला है। तो आहिस्ता आहिस्ते लोगों ने अय्यूब नबी की बात को भी मानना कम कर दिया, छोड़ दिया, और हजरत अय्यूब के लिए बहुत सख्त था।
کہ ایک انسان آ کے ان کی رسالت پر آ کے شک کرے تو ایک بار خدا متعال کے پاس گلے مند ہوتے ہیں شکوا کرتے پروردگارا اور کتنا صبر کروں اور کتنا امتحان لے گا میرا سب کچھ چلا گیا اب لوگ بھی یہ شک کر رہے کہ آیا میں تیرا واقع نبی ہوں یا نہیں کتنا امتحان ہوگا اور کتنا میں صبر کروں آواز آئی ایوب یہ جو تم صبر کر رہے تھے تم خود صبر کر رہے تھے یا تمہیں پروردگار نے توفیق دی تھی تب جا کے تم صبر کر رہے ہو جیسے یہ آواز آئی حضرت ایوب کو ریئلائز ہوا کہ نہیں جو بھی ہے جتنا بھی معنوی اسپریچوالٹی ہے میرے اندر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے ہمارا خود کیا تھا اس کا رول صرف یہ کہ ہم نے اسے چوز کیا ہے وہ بھی توفیق خدا تھی تب جا کے چوز کر پائے ایسا انڈیپینڈنٹ ہونا خدا سے اپنی اسپریچوئل افیئرز میں بھی یہ خدا کی طرف نہیں لے کے جا رہا بلکہ شیطان کی طرف لے کر جاتا ہے اس کے بعد سے روایات میں ہے کہ حضرت ایوب نے جیسے یہ سنا نیچے سے کیچڑ اٹھایا اور اپنے زبان میں رکھ دیا کہ میں نے کون سی بات کہہ دی تو انسان اگر حیات طیبہ تک بھی پہنچ جائے اگر انسان کے اندر وہ صفات آ جائے جو حیات طیبہ کے لیے ہے کہ جس کو انشاءاللہ آج اگر وقت ہوا تو عرض کروں گا تو تب بھی انسان یہ نہ سمجھے کہ میں نے کچھ کیا ہے اگر کبھی نماز پڑھنے کی توفیق ہوئی دوسرے کو نہیں ہو رہی ہے تو کبھی یہ نہ سوچو میں نے تو نماز پڑھ لی اس کو اس نے تو نماز نہیں پڑھی اب میں اس سے زیادہ بہتر ہو گیا یا اگر قرآن پڑھتا ہے یا نماز شب کی کبھی توفیق ہو جائے ماہ رمضان میں روزہ رکھ رہا ہے دوسرا نہیں رکھ رہا ہے تو یہ حق نہیں ہے کہنے کا کہ تو نہیں رکھ رہا ہے تو جہنم میں جائے گا میں جنت میں اس کو منع کیا گیا اہل بیت علیہ السلام نے کہ اگر کوئی ایمان کے دوسرے درجے پر ہے اور وہ پہلے درجے والے کو کہتا ہے کہ بھائی تیرے اندر ایمان نہیں ہے یہ غلط ہے امام نے منع کیا اس طریقے سے لہجے کو اپنانے کے لیے اس لیے کہ ہر وہ توفیق جو اچھے کام کے لیے انسان کو آتی ہے وہ پروردگار متعال کی طرف سے ہے تو سب سے پہلا مرتبہ کہ انسان اگر چاہتا ہے اپنے ظرف کو اپنی کیپیسٹی کو بڑھائے تاکہ پروردگار متعال وہ فیوزات وہ حیات طیبہ اسے عطا کرے یہ ہے کہ اپنے آپ کو بڑا کرے بڑا کیسے ہوگا سب سے پہلے شکر ادا کر کے شکر کا سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ وہ دیکھے کہ یہ نعمت جو خود اس کے پاس آئی ہے نعمت چاہے ظاہری ہو یا باطنی ہو کل آپ نے کہ نعمت یا ظاہری ہے یا باطنی ہے دونوں میں یہ تصور رہے کہ وہ شے یا وہ ذات جو اسے عطا کر رہی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی ہے تو سب سے پہلی چیز دوسری چیز کہ جب انسان یہ سوچ لیتا ہے کہ اس کے پاس یہ نعمت جو آ رہی ہے وہ خدا کی طرف سے ہے تو اس کا ایک اثر یہ ہے کہ جہاں پر خدا نے کہا ہے خرچ کرنے کے لیے وہاں پر خرچ کرتا ہے البتہ خرچ کرتے ٹائم بھی اسراف افراط اور تفریط نہیں کرتا ہے جس کے بارے میں گفتگو ہو چکی ہے لیکن جو نعمت پروردگار دیتا ہے اسے خدا کی راہ میں خرچ کرتا ہے آپ دیکھیں حضرت داؤد علیہ السلام ایک بار سو رہے تھے تو انہیں خواب میں ملائکہ آتے اور کہتے کہ یا داؤد پروردگار نے ارادہ کیا ہے اور تمہیں اختیار دیا ہے ارادہ یہ کیا ہے کہ تمہارے پاس کچھ مدت تک سختی آئے گی اور کچھ مدت تک تمہارے لیے بہت آسانی ہوگی نعمت کی فراوانی ہوگی اختیار تمہیں دیا ہے کہ تم چوز کرو پہلے کیا چاہتے ہو پہلے نعمت چاہتے ہو یا پہلے سختی چاہتے ہو اگر تم پہلے نعمت اختیار کرو گے تو نعمت کے بعد سختی آئے گی اگر سختی کو اختیار کرتے تو پہلے سختی اس کے بعد نعمت فرمایا کہ ٹھیک ہے میں صبح میں اپنی وائف سے پوچھ کے بتاتا ہوں ایک فیملی ہے ہماری میوچل ڈیسیجن لیں گے ہم لوگ پوچھ کے بتاتا ہوں ٹھیک ہے صبح ہوئی اپنی فیملی سے مشورہ کیا کہ کیا کرنا ہے آپ لوگ پہلے نعمت لینا پسند کریں گے پھر سختی یا پہلے سختی پھر نعمت تو ڈیسیجن یہ لیا کہ ہم لوگ جو ہے پہلے نعمت سے استفادہ کریں گے اور پھر جو ہے جب سختی آئے گی تب انشاءاللہ اس وقت صبر کریں گے ٹھیک ہے اب جب واپس ملائکہ آتے ہیں حضرت داؤد کے پاس تو حضرت داؤد فرماتے ہیں کہ ہمارا ڈیسیجن یہ ہے کہ پہلے نعمت ہو پھر سختی ہو تو کہا ٹھیک ہے تو کل سے تمہارے یہاں پہ نعمت کی فراوانی ہوگی اور کچھ مدت کے بعد سختی شروع ہو جائے گی ٹھیک ہے اگلا دن آیا اور جو ہے آہستہ آہستہ دیکھتے ہی وہ جو کاروبار کرتے تو اس کے اندر رونق ہو گئی اور بہت سارا جو ہے نعمت ان کی فراوان ہو گئی تو انہوں نے سوچا کہ ابھی تو ہمارے پاس گارنٹی ہے کہ ابھی ہم لوگ جتنا بھی خرچ کریں گے پروردگار نے کہا ہے کہ فعلاً تمہارے لیے نعمتیں ہیں فراوان ہیں بہت ساری نعمتیں تمہیں عطا کریں گے تو ابھی جو ہم لوگ خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں
اگر کوئی غریب آتا ہے تو اسے پیسے دے دیتے ہیں, کوئی یتیم آتا ہے اس کا خیال رکھ دیتے ہیں, کوئی مسکین آتا ہے تو اسے بھی اس کا حق دے دیتے ہیں. ایسا کرتے کرتے ان کے پاس جو بھی آتا تھا وہ سب کچھ بانٹ دیتے تھے خدا کی راہ میں. آہستہ آہستہ وہ ایام گزر گئے کہ جہاں پر ان سے کہا گیا تھا تمہارے پاس نعمتیں ہوگی, اور وہ ایام کی جہاں پر کہا تھا سختیاں ہوگی وہ شروع ہو جاتے. ایک دن گزرے, دو دن گزرے, کئی دن گزر گئے, اب حضرت داؤد پریشان, کیا ہو گیا؟ خدا نے کہا تھا کہ میرا امتحان لے گا سختیوں کے ذریعے سے بھی, ایسا نہ ہو کہ میں خدا نہ خواستہ جب نعمت خدا نے مجھے عطا کی تھی تب میں اپنے امتحان میں فیل ہو گیا ہوں کہ پروردگار متعال نے مجھے اس لائق نہیں سمجھا کہ اب کس میں بھی آزمائے. پریشان تو ملائکہ کو خواب میں دیکھتے, کہتے کہ اے داؤد پروردگار متعال نے تمہارا امتحان کو ختم نہیں کیا ہے, بلکہ خدا کا حکم ہے, خدا کا یہ دستور ہے, اگر کوئی اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرے گا اس طریقے سے کہ جہاں پر خرچ کرنا ہے وہاں پر خرچ کرے گا تو اس کی نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے. وہ فرسٹ پیریڈ کے جو تم نے انتخاب کیا تھا نعمتوں کا, اور تم نے اس نعمت کو خدا کی راہ میں خرچ کیا تھا, تو اس کا بدلہ یہ ہے کہ پروردگار متعال نے جو پیریڈ سختی والا تھا اس کو بھی تبدیل کر کے نعمت میں کر دیا تھا کہ تم اور خدا کی راہ میں خرچ کر سکو. یعنی اگر انسان جو ہے چاہتا ہے کہ پروردگار متعال کی نعمت اس سے کم نہ ہو جائے, کٹ نہ ہو جائے, تو اسے چاہیے کہ جس راستے پر پروردگار متعال سے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے اس راستے پر خرچ کرے تاکہ وہ برکتیں دیکھ سکتا ہے. ایک بار صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تین فرمایا, گفتگو یہاں تھی, یعنی گفتگو کو کھونا دیجیے گا ایک ون ٹو تھریز میں, کہ انسان کے پاس پردہ نعمت عطا کرتا ہے, نعمت جو ہے کبھی نقمت میں تبدیل ہو جاتی ہے, لیکن نعمت کی فراوانی کے لیے جو ہے انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بڑا کرے, ظرف اپنے آپ کو بڑا کرے تاکہ نعمت نعمت باقی رہے, نقمت میں تبدیل نہ ہو جائے. اس کے لیے فرمایا امام صادق علیہ السلام نے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ انسان یہ جانے کہ کس کی جانب سے نعمت آئی ہے. دو فرمایا کہ جو ہے جب تمہیں پروردگار نعمت عطا کرتا ہے تو اس کو اس راستے پر خرچ کرو کہ جہاں پر پروردگار تمہیں خرچ کرنا چاہتا ہے, دیکھنا چاہتے تم خرچ کرو. اور تیسرا اور یہ بھی امپورٹنٹ ہے, وہ واسطے یا وہ میڈیمز کے جس کے ذریعے سے تمہیں یہ نعمت ملی ہے ان کو بھی نہ بھولو. من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق, وہ انسان کے جو مخلوق کا شکر ادا نہیں کر سکتا ہے وہ کبھی بھی اپنے خالق کا شکر ادا نہیں کر سکتا ہے. قیامت کے دن کچھ افراد کو کہا جائے گا تم نے اپنے پروردگار کا شکر ادا نہیں کیا, وہ لوگ کہیں گے, وہ کہیں گے خدایا ہم نے نماز شکر بھی ادا کی, ہم شکر للہ پڑھتے تھے نماز کے بعد, شکر کی تسبیحات بھی نکالتے تھے ہم لوگ, شکر کے ہم نے روزے بھی رکھے, دعائیں بھی کی, مناجات کی, شکر کے لیے زیارت پر گئے. لیکن آواز آئے گی نہیں, پروردگار کا شکر اس وقت تک تم انجام نہیں دے سکتے جب تک کہ وہ میڈیمز وہ سہارے کے جس کے ذریعے سے تم نے اس کام کو انجام دیا اس کا شکر ادا نہ کرو. اگر انسان یہ سوچتا ہے کہ لوگوں کا کہ جس کے ذریعے سے اسے یہ نعمت عطا ہوئی ہے اسے شکر نہ کرے اور ڈائریکٹ خدا کا شکر ادا کرے تو شکر قبول نہیں ہے. اس لیے کہ انسان کو اپنا ہمبلنس دکھانا ہے, اپنا گریٹیٹیوڈ دکھانا ہے ان افراد کے لیے, ان ذرائع کے لیے کہ جسے خدا متعال نے قرار دیا ہے تاکہ یہ نعمت ہمارا آپ تک پہنچے. جیسا تیسری چیز یہ ہے کہ انسان وہ چیزیں جو پروردگار متعال اسے عطا کرتا ہے, وہ ذرائع, وہ وسائل, وہ میڈیمز کہ جس کے تھرو پروردگار عطا کرتا ہے ان کو ذہن میں رکھے, انہیں نہ بھلا دے. تو جب انسان اس کام کو کرتا ہے تو پروردگار متعال کے شاکرین میں سے بن جاتا ہے, شکر گزار بندوں میں سے بن جاتا ہے, اور جب انسان شکر گزار بندوں میں سے بنتا ہے تو اسے پروردگار متعال اس کی کیپیسٹی کو بڑھاتا ہے, جب کیپیسٹی بڑھتی ہے اس کی تب نعمت بھی آٹومیٹکلی اس کی اضافہ ہوتی ہے. چوتھی چیز اور آخری چیز کہ انسان اگر چاہے کہ اپنے آپ کو بڑا کرے, اپنے ظرف کو بڑھا کر اپنی کیپیسٹی کو بڑھا کر تاکہ خدا متعال اس کے اندر اور خزائن کو ڈال سکے, یہ ہے کہ انسان تمام شکر ادا کرے. تمام شکر کیا ہے؟ پروردگار نے موسیٰ سے کہا اے موسیٰ تم میرا شکر ادا نہیں کرتے جس طریقے سے حق ہے ادا کرنے کا. کیا حق ہے شکر ادا کرنے کا؟ آپ نے جو نعمت دی ہے اس کو میں خرچ کر رہا ہوں آپ کی راہ میں, زبان سے بھی شکر ادا کر رہا ہوں, اور کیا کرنا چاہیے مجھے؟ کہا کہ نہیں تم شکر ادا نہیں کر رہے, تم نے جو کہا صحیح ہے,
شکر ہے وہ بھی لیکن کمال شکر اور تمام شکر یہ نہیں ہے. تو حضرت موسیٰ کہتے ہیں پروردگارہ میں تیرا شکر ادا کرنے سے عاجز ہوں. جب کہا میں شکر ادا کرنے سے عاجز ہوں تب خدا کہتے ہیں کہ ہاں یہی ہے کمال شکر کہ انسان خدا کی راہ میں خرچ کرنے کے بعد خدا کے اوپر منت نہ رکھے. دیکھا پروردگار میں نے تیری راہ میں یہ کیا, میں نے تیری راہ میں یہ کیا, میں نے اتنے مسکینوں کو کھلایا, میں نے اتنی تبرکات دیے. خدا کے اوپر منت رکھنا کہ خدا دیکھ میں نے تیری نعمت کو کہاں کہاں خرچ کیا, جہاں جا تو کہتا ہے وہاں خرچ کیا. پروردگار نے تجھے نعمت دی ہے تاکہ تو خرچ, اگر نعمت ہی نہ ہوتی تو کہاں خرچ کرتا. لہذا فرمایا کہ انسان کا تمام شکر کمال شکر یہ ہے کہ انسان نعمتوں کو دیکھے. کچھ لوگ رہتے کہ سٹارٹنگ سے کہ جب شکر کرنا ممکن ہی نہیں ہے, جب ہم خدا کا شکر ادا ہی نہیں کر سکتے تو ہم کیوں ایسا کام شروع ہی کرے گننا نعمت کا. نہیں, خدا کی نعمت کو دیکھے, اسے استعمال کرے, دوسروں کے یہاں پر جہاں پر خرچ کرنا ہے وہاں پر خرچ کرے, اور پھر یہ بھی اقرار کرے پروردگارہ اگر تیری مدد نہ ہوتی, تیری امداد نہ ہوتی تو میں اس کام کو نہیں کر پاتا, میں تیرا شکر ادا کرنے سے عاجز ہوں. انسان پوری رات سجدے میں پڑا رہے تب بھی شکر ادا نہیں ہو سکتا ہے. اس کا ایک اثر کہ انسان جب ان مراحل کو طے کرتا ہے تو یہ کہ ہمیشہ اپنے آپ کو مقروض رکھتا ہے خدا پر. امام حسین علیہ السلام عاشور کے دن اپنے آپ کو یہ نہیں کہ خدا کے سامنے کبھی یہ عرض نہیں کیا پروردگارہ میں نے سارا گھر بار تیری خاطر لٹا دیا. کہا کہ پروردگارہ تیری توفیق تھی, تو نے میرا ہاتھ پکڑا تھا اس لیے میں اس کام کو کر سکا. یا غیاث المستغیثین, اے وہ خدا کہ جس کو پکارا جائے تو وہ جواب دیتا ہے. مجھے آخری لمحے میں اپنے حال پر واگزار نہیں کر دینا. خود امام کے جملے جب ملعون جو ہے امام کو شہید کرنے جا رہا تھا, یا غیاث لا معبود سوا, تیرا علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, اس مرحلے پر بھی میرے ہاتھ کو اکیلا نہیں چھوڑنا. جناب علی اصغر علیہ السلام کا جب جنازہ اٹھایا تو فرمایا پروردگارہ یہ مصیبت حسین کے لیے بہت سخت ہے لیکن اس لیے کہ تو دیکھ رہا ہے میرے لیے آسان ہے. علی اکبر کی مصیبت امام کے لیے بہت سخت تھی لیکن اس لیے کہ خدا کی راہ میں ہے, خدا سے کنیکٹڈ ہے, کبھی بھی اظہار نہیں کیا پروردگارہ تو نے میرا بیٹا بھی لیا, فرزند بھی لے لیا, ہر لمحہ شکر کیا. آزادارو 8-9 محرم وہ رات ہے کہ جہاں پر علی اکبر علیہ السلام کے مصائب بیان کیے جاتے ہیں. علی اکبر کہ جو دکھنے میں, بولنے میں, گفتار میں, رفتار میں سب سے شبیہ تھے پیغمبر کے, اور جب بھی اہل بیت علیہ السلام کو دل چاہتا تھا کہ رسول خدا کی زیارت کرے تو علی اکبر علیہ السلام کے چہرے کو دیکھتے تھے. صبح عاشور امام علی اکبر سے فرماتے بیٹا اکبر آج کی اذان تم دو, اس لیے کہ آخری اذان ہے, ہم چاہتے کہ نانا کی آواز پھر سے سن لو اور دشمنوں پر بھی اتمام حجت ہو جائے کہ دیکھو وہ لوگ کے جس کے ساتھ تم جنگ کرنا چاہ رہے ہو وہ رسول خدا سے اتنے نزدیک ہے کہ گویا آواز بھی جب آ رہی ہے تو رسول خدا کی آواز آ رہی ہے. اور ایسا تھے جب علی اکبر نے آزان دی صبح عاشور کی تو دشمن کے خیموں میں لوگ پریشان تھے کہ کیا رسول خدا پھر سے آزان دے رہے ہیں, اتنی شباہت تھی. اب سوچے کہ جب یہ علی اکبر کو ودا کرنے کا وقت آئے گا, اب یہی علی اکبر جب زمین پر گرے گا, یہی علی اکبر جب زمین پر ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا تو اس باپ کے اوپر کیا گزری ہوگی. ہاں سادر صبح عاشور آ جاتی ہے, ایک کے بعد ایک ہر انسان جاتا ہے, اصحاب چلے گئے, انصار چلے گئے, بنی ہاشم کی نوبت آتی ہے, بنی ہاشم میں بھی اون محمد جا چکے, قاسم جا چکے, امام حسین کے دو دوسرے بھائی تھے سب جا چکے. حتی روایات میں یہ ہے, یہاں پر اختلاف ہے کہ ابو الفضل تھے یا نہیں تو اس وقت, لیکن اس لیے کہ جب کہا جاتا ہے جب علی اکبر کو خیمے میں لے کے جانے کے لیے کہا گیا تو ان کا بنی ہاشم کے بچوں سے درخواست کی, اس سے کچھ علماء نے یہ استفادہ کیا کہ اس وقت پر حضرت ابو الفضل بھی نہیں تھے. اگر اس روایت کو مانا جائے تو حتی ابو الفضل کو بھی دے چکے ہیں. اب بڑوں میں صرف امام حسین ہیں اور ایک علی اکبر ہے. جیسے ہی خبر پہنچتی کہ
اب جو ہے دشمن آگے آ رہا ہے حملہ کرنے کے لیے تیار ہو رہا ہے, علی اکبر اپنے آپ کو گھوڑے پر سوار کرتے ہیں اور امام کی خدمت میں جاتے ہیں, فرماتے ہیں بابا جان اگر اجازت ہو تو میں میدان میں جاؤں. امام روایت کہتی ہے کہ امام نے فوراً اجازت دے دی, ایسا نہ ہو کہ باپ کی محبت رکاوٹ بنے خدا کی راہ میں جہاد کرنے سے, فوراً اجازت دی. لیکن کہا اکبر تمہیں زینب نے بڑے ارمانوں سے پالا ہے, تمہیں زینب نے بڑے لاڈ اور پیار سے پالا ہے, ان سے بھی اجازت لے لو, سیدانیوں سے بھی رخصتی کر لو. حضرت اکبر آتے ہیں زینب کے خیمے میں, عرض کرتے پھوپھی اماں اجازت دیجئے, بابا سے اجازت مل چکی ہے, آپ بھی اجازت دے دے, آپ بھی رخصتی دے دے. جناب زینب فرماتی ہے دین خدا کے دین کی خاطر اور میرے بھائی کی نصرت کی خاطر اے اکبر میں تمہیں اجازت دیتی ہوں. روایت کہتی ہے کہ جب سیدانیوں سے رخصت ہونا چاہتے تھے تو سات بار خیمہ اوپر گیا ہے, سات بار خیمے کا پردہ نیچے آتا ہے. کہا اس لیے کہ جب بھی اکبر باہر آنا چاہتے تھے ایک سیدانی روک کے کہتی اکبر کہاں جا رہے ہو میرے بیٹا, میدان میں نہ جاؤ. دوسری سیدانی کہتی کہ شبیہ پیغمبر کہاں میدان میں جانا چاہ رہے ہو. ایک کے بعد ایک بیوی آتی تھی اکبر کا دامن پکڑ لیتی تھی, کہتی کہ اکبر نہ جاؤ, شاید ایک وجہ تو محبت اکبر ہے, دوسری وجہ جو بیان کرتے وہ یہ ہے اس لیے کہ اکبر صرف دو لوگ بچے ہوئے تھے, ایک حسین تھے ایک اکبر تھے. اب جب اکبر بھی مقتل چلے جائیں گے, صبح سے جو بھی مقتل گیا ہے واپس نہیں آیا, جب اکبر بھی مقتل چلے جائیں گے تو صرف ایک حسین باقی رہ جائیں گے جو اکیلے اور تنہا ہوں گے. اکبر سب سے ودائی کر کے سب سے رخصتی کر کے باہر آتے ہیں, دیکھا باپ کھڑا ہے, فنظرہ الیہ نظرت آئسن. امام نے اکبر کو سر سے پیر تک کے دیکھا, حسرت بھری آنکھوں سے دیکھا. یہ تو وہی بتا سکتا ہے کہ جس کا ایک جوان بیٹا ہو اور بیٹا آخری بار خدا حافظی کرنے کے لیے آ رہا ہو کہ اس کے دل پر کتنی حسرت رہ جاتی ہے. ایک بار حسرت سے اکبر کو نگاہ کیا, سر سے لے کے پیر تک دیکھا, کہا اکبر آؤ تمہیں سوار کرتا ہوں. جناب اکبر کو سوار کیا, آگے بڑھ رہے ہیں, ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کی, اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم, پروردگار شاہد رہنا کہ اس قوم کی طرف اس انسان کو بھیج رہا ہوں کہ جو پیغمبر میں سب سے زیادہ شباہت رکھتا تھا, بولنے کے لحاظ سے, چلنے کے لحاظ سے, رفتار کے لحاظ سے, اخلاق کے لحاظ سے, وہ انسان کے جو رسول سے شبیہ تھا اس کو بھیج رہا ہوں قوم کی طرف. اکبر آگے بڑھتے ہیں لیکن احساس کیا کہ کچھ آہٹیں پیچھے آ رہی ہے, کوئی انسان پیچھے پیچھے چلتا آ رہا ہے, دیکھا تو بابا حسین ہے. اپنے گھوڑے سے اترتے ہیں, فرماتے ہیں بابا آپ سے رخصتی لے کر تو آیا تھا, آپ سے اجازت لے کر ہی تو آگے بڑھا تھا. امام فرماتے ہیں اکبر تیرا کاش کوئی بیٹا ہوتا اور وہ تیرے جیسا ہوتا, تب تجھے پتا چلتا کہ ایک باپ پر کیا گزرتی ہے کہ جو ایسا بیٹا کہ جو رسول سے شبیہ ہو اسے کس طریقے سے خدا حافظی کر سکتا ہے. جاؤ بیٹا اکبر میں نے تمہیں اجازت دی. اب اکبر جاتے ہیں, جنگے نمایاں کرتے ہیں. اجرکم اللہ, روایات میں یہاں تک کے ہے کہ تک 200 لوگوں کو فنار کرتے ہیں, واصل جہنم کرتے ہیں, لیکن ہائے بھوکے ہیں, پیاسے ہیں. عزاداروں کچھ افراد ایسے ہیں کہ جو سب سے زیادہ پیاسے ہیں, اس لیے کہ جب خیمے میں پانی بند ہو گیا تھا تو خود کا حصہ بھی بچوں میں بانٹ دیتے تھے. ان میں سے ایک امام حسین ہے, ایک علی اکبر ہے, ایک ابو الفضل عباس ہے. کتنا لڑتے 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 آگے جا رہے ہیں کہ ایک پہلوان سامنے آتا ہے, امام کا رنگ بدل جاتا ہے. اممہ فضہ پوچھتی ہے بیٹا حسین کیا ہوا, آیا اکبر زمین پر گر گئے ہیں؟ فرمایا نہیں, لیکن ایک ایسا پہلوان آ رہا ہے سامنے. جناب فضہ کہتی ہے بیٹا حسین اکبر جوان ہے, اکبر بہادر ہے, اس کے ساتھ اس سے بھی فنار کر دے گا. لیکن امام فرماتے اممہ فضہ اکبر جوان ضرور ہے, اکبر بہادر ضرور ہے, لیکن ہائے اکبر بھوکا پیاسا ہے, دشمن سیراب ہو کے آ رہا ہے. اکبر پیاسا بھوکا اس سے لڑنے جا رہا ہے.
مادر اکبر سے کہے اس کے لیے دعا کرے. جیسے ہی مادر اکبر نے ہاتھوں کو اٹھایا اور فرمایا پروردگارا یا من رات یوسف الہ یعقوب, اے وہ کہ جس نے یوسف کو یعقوب سے ملا دیا مجھے بھی اکبر سے ملا دے. ماں کی دعا پوری ہوئی تھی کہ اکبر دروازے خیمے پر آتے ہیں اور امام سے فرماتے ہیں ابدی اتشو قد قتلونی, اے بابا جان پیاس ہمیں مارے ڈال رہی ہے, زیور جنگ جو ہے بہت سنگینی کر رہے ہیں, ایک قطرہ کاش پانی کا مل جائے. مجھے نہیں پتا حضرت علی اکبر کیوں آئے تھے, پتا تھا خیمے میں پانی نہیں ہے لیکن پانی کی طلب کی, شاید یہ بتانا چاہ رہے ہو کس قدر تشنگی کا عالم تھا, یا علماء نے یہ بیان کیا شاید یہ کہنا چاہ رہے ہو بابا آپ اجازت دے دے کہ شہید ہو جاؤں, اب مرنے کی اجازت دے دے ہمیں. امام نے جناب اکبر کی زبان کو اپنی زبان پر رکھا, معارف کو پہنچایا اور کہا کہ اے اکبر جاؤ بہت جلدی نانا رسول اللہ تمہیں سیراب کر دیں گے, کچھ دیر ہے. اور علی اکبر جاتے ہیں جنگ میں, کتنا جنگ کرتے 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 ایک بار ایک ملعون کا وار ہوا, برچی پھینکی اکبر کے سینے میں لگی, اکبر سنبھل نہ پائے, اپنے آپ کو گھوڑے کی گردن پر رکھ دیا, گھوڑے کی گردن پر ہاتھ رکھا لیکن ہائے اکبر خون زخموں سے چور چور ہے, خون گھوڑے کی آنکھ میں جاتا ہے اور بجائے اس کے خیموں کی طرف جائے وہ دشمنوں کے درمیان چلا جاتا ہے. اب جب دشمن کے درمیان آتے ہیں تو جس کے پاس جو تھا اس نے اکبر پر وار کیا. ہاں ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اکبر گھوڑے پر سنبھل نہ سکے, زمین پر آتے ہیں, فرمایا ابتا علیکم السلام ہاتھ جدی رسول اللہ, فرمایا کہ اے بابا جان آپ پر میرا سلام ہو, مجھے پتا ہے اب تنہا ہے, مدد کے لیے نہیں پکار رہا ہوں, میرا سلام قبول کیجئے, حاضر جدی رسول اللہ, اور آپ نے کہا تھا کہ جد آئیں گے, لو میرے جد آ گئے ہیں میرے کو مجھے پانی دینے کے لیے. جب امام نے اس آواز کو سنی فوراً گئے میدان کی طرف, لیکن عالم کیا ہے آگے جاتے ہیں گرتے ہیں سنبھلتے ہیں گرتے ہیں سنبھلتے ہیں, آنکھوں کی بینائی جا چکی ہے, آنکھوں کی روشنائی جا چکی ہے, آواز دیتے ہیں اے علی بتا میرے بچے تو میدان میں کہاں پر ہے. روایت میں ملتا ہے کہ امام حسین گھٹنیوں کے بل چلتے ہوئے علی اکبر کے پاس پہنچ ہے, جب دیکھا برچی سینے میں ہے, ہاتھ کی آس تینوں کو اوپر کیا, برچی کو نکالنا چاہا, برچی کو نکالا, ساتھ میں علی اکبر کی روح بھی پرواز کر گئی, فرمایا پروردگارا اس قربانی کو مجھ سے قبول کر لے. فبکا بکا ان آلیا اور زور زور سے گریا کرنے لگے, فرمانے لگے ولدی علی اے میرے بیٹے علی, وہاں دشمن ہنس رہے تھے یا امام اپنے لال پر گریا کر رہے تھے. امام اٹھتے ہیں عمر سعد کے ہنستے ہوئے چہرے سے کہتے ہیں پروردگار اس کی نسل کو نابود کر دے. امام نے اپنے رخسار کو فوضا خدہ والا خدے اپنے رخسار کو علی اکبر کے چہرے پر رکھا. تھوڑی دیر ہو گئی, واہ زینب کو لگا حسین کا بھی انتقال ہو گیا ہے, واہ حسینہ کی آواز دے کر باہر آ رہی تھی کہ امام فرمایا زینب ابھی حسین زندہ ہے. امام حسین علی اکبر کے جنازے سے اٹھتے ہیں, الگ دنیا بعد کل افا, اے علی اکبر تیرے بعد اس دنیا پر خاک ہو. اٹھا لاشا اٹھانا چاہتے ہیں ہاں, لیکن بوڑھا باپ جس کا کمر بنی ہاشم بھی جا چکا ہے, جس کی قوت بازو بھی جا چکی ہے, جس کی آنکھ سے روشنائی بھی جا چکی ہے, کس قدر خیموں کی طرف لے کر جائے. آواز دی بنی ہاشم کے بچوں آؤ علی اکبر کے جنازے کو خیموں میں لے جاؤ. الا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين پروردگار اب حق محمد و آل محمد ہماری اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد مؤمنین و مؤمنات جہاں کہیں بھی ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد بیماروں کو شفائے عاجلہ و کاملہ عنایت فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد جو مقروض ان کے قرضوں کو ادا فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد جن کے پاس اولاد نہیں ان کے اولاد صالح و نرینہ عنایت فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد ہمیں ہماری اولاد میں ہماری نسل میں محبت و ولایت محمد و آل محمد کو قرار دے پروردگار اب حق محمد و آل محمد اس وبا کا جلد از جلد خاتمہ فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد جن کے والدین اس دنیا میں ہیں انہیں صحت و عمر عافیت کے ساتھ عنایت فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد جن کے والدین اس دنیا سے گزر چکے انہیں جوار اہل بیت نصیب فرما پروردگار اب حق محمد و آل محمد امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما بحق محمد و آل محمد ہم ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما پروردگار بحق محمد و آل محمد ہمیں اس طریقے سے بنا جس طریقے سے تو ہمیں دیکھنا چاہتا ہے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم شمار.